السلام علیکم دوستو، آج ہم گھر جا رہے تھے تو راستے میں جو ہم نے دیکھا تو وہ بلی کے بچے جو ہے وہ کنے تار کے اندر پھنس گئے تھے اور بہت زیادہ مشکل میں پھنس گئے تھے، تو ہم نے جو ہے بلے آخر ہم نے اس کے لیے یہ دفتر کھول دیا اور باہر آیا اور بہت زیادہ اس ان کو خوشی ملی۔ تو ہر انسان بپرسے کو ہو اور چاہے جانور ہو اور انسان ہو تو اس کے لیے مدد کرنا ضروری ہے۔